الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربك شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم عذابي لشديد وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم حب الوطن من الإيمان أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم 14 أغسطس يوم آزادية باكستان آج سے ٹھیک 75 سال قبل تعالیٰ نے اس علاقے کے مسلمانوں کو کافروں اور ہندوؤں سے آزادی نصیب فرمائی. آج اس آزادی کو 75 سال پورے ہو جا رہے ہیں. اس پر یہ جو اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت عظمیٰ, ایک بہت بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں ملک خداداد پاکستان کی صورت کے اندر عطا فرمائی ہے, ہمیں اس پر اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی عظیم شان یہ نعمت عطا فرمائی ہے کہ ہم لوگ واقعتا بڑے ناقدرے ہیں, ہم لوگ بڑے ہی ناقدرے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اس ملک کے بانی قائد اعظم مرحوم, آپ اندازہ لگا لیجیے اس بات کا کہ جب انہوں نے اس کام پہ محنت شروع کی تو حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمتہ اللہ علیہ اور ان کے جتنے رفقاء تھے وہ قائد اعظم مرحوم کے ساتھ شانہ بشانہ, بلکہ قائد اعظم رحمتہ کو اس بات پر فخر تھا کہ میرے ساتھ جو عالم دین میرے ساتھ ہیں وہ پورے ہندوستان کے علماء میں ان کا پلڑام ساری ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی اور آپ کے رفقاء کی بہت چاہت تھی کہ ایسا ملک معرض وجود میں آئے کہ جس میں ایک تو ہندوؤں کا کوئی عمل دخل نہ ہو. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ہندوؤں سے ان کو اتنی زیادہ یعنی تکلیف محسوس ہوتی تھی اور ان کے نام سننا برداشت نہیں کرتے تھے, اور حضرت ہمیشہ یہی رائے دیتے تھے کہ ہندو کے ساتھ مسلمان کا گزارا نہیں ہو سکتا. اس قابل تھے مسلم لیگ کے بیٹھ کر انہوں نے الحمدللہ کہتے ہوئے بہت یعنی کہ اپنے ساتھیوں کو بھی اور قائد اعظم کو براہ راست بھی بہت سارے مشورے دیے, اور میں بھی پڑھ رہا تھا کہ پاکستان کے بننے کے کچھ ہی عرصے بعد 6 مہینے کے سال کے بعد قائد اعظم مرحوم اسلامیہ کالج پشاور میں خطاب کر رہے ہیں, اس کے اقتباس انہوں نے اس میں یہ فرمایا کہ ہم نے یہ جو ملک پاکستان حاصل کیا ہے, اگر کسی کے ذہن میں یہ اس کا مقصد آئے کہ ہم نے زمین کا ٹکڑا حاصل کرنا تھا تو یہ اس چیز کو ذہن سے نکال دیا جائے. ہم نے اس کو اس نیت سے آزادی نہیں دلوائی کہ ہم نے ایک زمین کا ٹکڑا حاصل کرنا تھا, بلکہ ہمارا مقصد صرف اور صرف یہ تھا اور قربانیاں دینا کہ وہ ملک ہے جو ایک مشن کے تحت ایک مقصد کے تحت بنا. اسے دنیا میں کہا جاتا ہے کہ دو ملک جو ہیں مذہبی بنیاد پر آزادی حاصل کر رہے ہیں, ایک اسرائیل ہے اور دوسرا پاکستان. پاکستان نے جو ہندو بنیے سے آزادی حاصل کی اس مشن اور اس مقصد کے تحت کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ, اس مذہب کو مقصد بنا کر کلمہ طیبہ کو مقصد بنا کر ہماری بہنوں نے ہزاروں کی تعداد میں لاکھوں کی تعداد میں ہمارے بچوں نے قربانیاں, ہمارے بوڑھوں نے اور نوجوانوں نے قربانیاں دی. 15 سے 20 لاکھ کا فگر آتا ہے کہ پاکستان جب بن رہا تھا 20 لاکھ کے قریب مسلمانوں نے اس کے حصول کے لیے قربانیاں دی. اور میرے خیال میں آپ ان کے ارواح سے یہ سوال کریں کہ آپ نے قربانی کس لیے دی؟ اس لیے دی کہ یہاں بڑے بڑے ٹاور بنے, بڑے بڑے بلڈنگیں بنے, یہ ہو وہ ہو,
ये सारी चीजें जिंदगी, असल मकसद उनका ये नहीं, असल मकसद ये था कि हम ये आलाए कलिमतुल्लाह ऐसा सिक्का चाहते हैं कि जहां अल्लाह का और अल्लाह के प्यारे हमें बाबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निजाम का निहाज हम दुनिया में हम ये दिखा सकें कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का सुनहरी दौर ऐसा होता। सिर्फ और सिर्फ इस मकसद के लिए उन हजरात ने कुर्बानी अपने बच्चे दिए। जब उनको बताया जाता था कि हम उस मुल्क में जा रहे हैं जहां कलमे की बुनियाद पर बात, यकीन करें बहुत सारे लोगों ने अपनी जायदादें, अपने अमलाक, अपना रुपया सब कुछ लुटा पुटा दिया कि हम इस इलाके में नहीं रहेंगे जिसकी हुक्मरानी हिंदू बनिए के पास हो, हम उस मुल्क के अंदर जाके फकीर होकर रह रहे कि जिसकी हुक्मरानी किसी हिंदू के पास नहीं बल्कि मुसलमान के पास होगी और हम वहां आजादी से अपना इस्लाम पर अमल कर सकें। आज आप देख लें हालांकि मीडिया का दौर है, कोई बात ढकी छुपी नहीं रहती, खौफ आता है, लेकिन इसके बावजूद आज 75 साल गुजरने के बाद भी आप हिंदुस्तान में देखें कि मुसलमानों को किस्सा उन्होंने कस के रखा हुआ, मुसलमानों की तादाद वहां कम नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त भी एक मुहताज अंदाजे के मुताबिक जितनी तादाद पाकिस्तान में है उससे दो गुना तादाद, अगर यहाँ 42 लाख करोड़ है वहां 44 करोड़ की तादाद अल्हम्दुलिल्लाह। इससे एक दूसरी बात भी समझ में आती है, हमारे हिंदुओं में से एक जमात की राय ये कि हिंदू बनिए पर हम 600 साल हुकूमत, 600 साल हम कल मौलाना साहब एक फिल्म सुन रहा था, अच्छी बात उन्होंने बताई कि 600 साल के इस अरसे में जब भी हिंदुओं ने कहीं मौका पाकर मुसलमानों पर जुल्म और ज्यादती का बाजार गर्म किया तो उस मौके पर अफगानिस्तान से आने वाले लोगों ने अहमद शाह अब्दाली की सूरत में हो या महमूद गजनवी की सूरत के अंदर उन्होंने आखिर को ठिकाने लगाया और इनको आके दुरुस्त किया था। 600 साल की हकूमत मुसलमानों का थोड़ा असर नहीं है, बहुत कभी कहीं आता था, हालांकि उस वक्त 600 साल के अर्से में हिंदुओं की अकलियत नहीं थी, अक्सरियत थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों का जज्बा ईमानी और कुव्वत ईमानी ने उनको जकड़ के रखा हुआ था, काबू करके रखा हुआ था, जुल्म और सितम इस्लाम और मुसलमान कभी किसी गैर मुस्लिम पर भी बर्दाश्त नहीं करता। 600 साल के आसार गुजरने के बाद एक जमात की राय, जब ये अंग्रेज ने 100 साल यहाँ टिक कर अपनी मेहनत की और जिस तरीके से ईस्ट इंडिया समेत कंपनी की सूरत में वो यहाँ आए, बहाना बना करके आए, अल्लाह खैर करे हमें डर भी लगता रहता है कि इन काफिरों की साजिशों और इन ताने खाने से मुसलमान को हमेशा चुकन्ना और बेहार रहना चाहिए, माजी से हमें सबक हासिल करना चाहिए कि ये काफिर लोग हमेशा मुसलमान को दगा देने पर और मुसलमान के कमर में छुरा घोंपते हैं, ये कभी मौका हाथ से नहीं जाने देते। इसलिए जो मुखलिस मुसलमान होगा, जो इस्लाम के साथ और अपने मुल्क के साथ वावफा मुसलमान होगा, वो इनकी हरकत को नोट करके रखेगा और इनको बड़ी बारीक बीनी से देखने की कोशिश करेगा कि खुदा न खास्ता कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि हमारे मुल्क के लिहाज से ये नुकसान पहुंचा रहे हों। वो तो अपनी तरफ से तो कभी नहीं छोड़, ईस्ट इंडिया कंपनी जब आई पहाना तो तिजारत का 100 साल का, वो हम ही लोग थे जो 100 साल तक कुछ होकर हमारी तादाद, हमारा सभी स्वामी साहब का वो सुनना था कि अफगानिस्तान वालों ने, हालांकि कहा जाता था कि बरतानिया की इतना लंबा यानी हकूमत उनकी इतनी सूल पकड़ गई थी, औसत पकड़ गई थी कि उनकी हकूमत में सूरज नहीं डूबता था, बड़ी कोशिश की उन्होंने कि हम इस सारे इलाकों के पास हरमैन तक पहुंचे, हरमैन को जेर मंदी ले आए, हिंदुस्तान बर आजम पर हर तरफ काबू कर गए। अफगानिस्तान जब जाते हैं इतनी सख्त मुजाहमत होती है,
اتنی سخت مزاحمت ہوتی ہے کہ تاریخ کے اوراق کے بعد سبھی ضلعے بھی برطانوی کو اب جب دوبارہ آئے گا نا تو پھر یہ سبق یاد کروائے گا. 15,000 برطانوی فوجی یہاں آتے ہیں افغانی, انہوں نے 15,000 میں سے 14,999 کو شوٹ کر دیتے ہیں. 1 فوجی کو زندہ چھوڑ دیں کہ جاؤ اپنے پچھلوں کو بتا دینا کہ ہماری تاریخ یہ ہے, یہاں ہم کسی کی غلامی برداشت نہیں. انہوں نے الحمد للہ اب یہاں 54 ممالک آئے ہیں, 20 سال سے زیادہ انہوں نے ان کو ٹکنے نہیں دیا وہاں. بہرحال یہاں ہم وقت نکال کے 100 سال کے قریب یہاں نکال گئے. لیکن ایک جماعت کی رائے دوسری طرف دی گئی کہ ایسا نہ ہو کہ ہم نے جیسے 600 سال پہلے حکومت کی ہے, ہم دوبارہ پورے خطے پر ہماری حکومت ہوں. ہندو بنیا کون ہوتا ہے اس کو حکومت. اب مسلمانوں کی تعداد دیکھیں نا, پاکستان میں 22 کروڑ, وہاں 44 کروڑ, بنگلہ دیش میں 30 کروڑ, یہ 80 کروڑ کی آبادی بنتی ہے اس پورے خطے بڑے اعظم میں پاک و ہند میں. تو ان حضرات کی یہ نظریہ یہ تھا کہ ہماری آبادی بھی الحمدللہ حصہ سے بڑھ رہی ہے تو ہمیں کوئی مشکلات کا سامنا نہیں ہوگا, اس لیے ہم نے ڈٹ کے مقابلہ کرنا ہے اور ہندو کے پاس ہم نے حکومت نہیں جانا ہے. لیکن چونکہ اس میں سارے نقصانات دوسری طرف کی طبقے کو یہ سمجھ میں آ رہا تھا کہ صورت میں شاید مسلمانوں کے نقصانات بہت ہی زیادہ ہو جائیں گے, اس لیے انہوں نے چاہا کہ ابھی فی الحال جتنا خطہ مل رہا ہے اس خطے کو حاصل کریں. الحمد للہ ہمارے بزرگوں کی ایک جماعت قائد اعظم مرحوم کے ساتھ چلی اور 1947 14 اگست کو اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں پاکستان زمین عطا کی. اور آپ میں سے شاید بہت سے نوجوانوں کو یہ بات کا علم نہیں ہوگا کہ جب بنگال اور یہ مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان میں جب پہلی دفعہ جھنڈا لہرانا اور افتتاح کرنا تھا ملک کا, تو یہاں پر قائد اعظم رحمۃ اللہ نے جس ہڈی کی ذمہ داری لگائی آپ نے جھنڈا لہرانا ہے, وہ مولانا شبیر احمد عثمانی تھا. اور بنگال کے اندر جس ہستی سے جھنڈا کروایا گیا وہ حضرت خانوی رحمۃ اللہ کے باندھے مولانا ظفر عثمان, یہ دونوں بہت بڑے محقق عالم تھے. ان کے ہاتھوں پاکستان کے پہلے دن کا جھنڈا ان کے ہاتھوں. قائد اعظم مرحوم تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ انہوں نے اسلامیہ سالج میں جو بیان دیا انہوں نے یہ فرمایا کہ ہم نے یہ خطہ جو حاصل کیا تھا اس لیے حاصل نہیں کیا کہ ہم زمین کا ایک ٹکڑا حاصل کریں, بلکہ اس لیے حاصل کیا تھا کہ ہم اس میں اسلامی نظام کے سنہری اصولوں کا خود مظاہرہ اور دنیا کو دکھا دیں. اور اسی خاطر ہماری ماؤں بہنوں نے, ہمارے بڑوں نے, ہمارے نوجوانوں نے, بچوں نے قربانیاں دی تھی کہ ہم نے ایسا ملک حاصل کرنا ہے کہ جس کا مقصد نفاذ اسلام, کہ اسلام کو نافذ کیا جائے گا اور اسلام کے نفاذ کے بعد ملک کے اندر ایسا امن و سکون ہوگا کہ ہم دنیا کے اندر اس کی ایک مثال بیان کریں. لیکن آج بدقسمتی سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ 75 سال کا عرصہ گزر گیا, پونی صدی گزر گئی, ہم اس مقصد کے قریب نہیں پہنچ رہے. اور کرنے کی بات ہے کہ ہم میں کتنی کمیاں کوتاہیاں ہوگی کہ ہم اس مقصد کے قریب نہیں پہنچ رہے جس مقصد کے لیے جس کلمے کے لیے اس ملک کو حاصل کیا گیا تھا, اس کلمے کا نفاذ ہونا تو یہ چاہیے تھا پہلے دن ہی سے اعلان ہو جاتا کہ اسلامی نظام اس کا طرز حکومت ہوگا اور ہمارا منشور اسلامی نظام ہے اور اس کے مطابق ساری مملکت چلے گی. اگر پہلے دن سے ہی معاملہ ہو جاتا تو نہ جانے نتائج اس سے بالکل مختلف ہوتے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ پاکستان کتنا پھلتا پھیلتا ان کا یقین کے لیے بیان سے باہر ہے. اب تو افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ 75 سال کا عرصہ گزر گیا ہے
جس مقصد کے لیے اس ملک کو حاصل کیا گیا تھا آج تک ہم اس مقصد کو حاصل کرنے میں تقریباً ناکام. آج کے ہمارا سارا کا سارا نظام اسلامی نظام ہوتا، ہمارے بازاروں میں اسلامی اصول چل رہے ہوتے، ہماری عدالتوں میں 100% اسلامی اصول چل رہے ہوتے، تھانوں میں کچہریوں میں ہمارے حکومتوں کے اندر ہر جگہ یہ اصول چل رہے ہوتے، کیا ہی مزہ ہوتا، کیا ہی کمال ہوتا. آج 12 اگست ہے، 14 اگست کا دن میں ہر سال اپنی غفلت کی نیند سے جگاتا ہے. اے مسلمانوں، اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ نعمت دی ہے، اس کی قدر کرنی ہے، ناقدری نہیں کرنی. اور قرآن کا یہ اصول ہے، جو میری نعمت دی گئی نعمتوں کی قدر کرتا ہے ہم اس میں ترقی دیتے ہیں، اور جو ناقدری کرتا ہے تو پھر وہ ان کو خمیازہ بھگتنا پڑتا. ایک طرف تو ہمیں اس ملک کی قدر کرنی چاہیے، اس کے چپے چپے کی حفاظت کے لیے ہمیں اپنا تن من دھن قربان کرنا چاہیے. ایک طرف تو قدر کی صورت یہ ہے، اور دوسری طرف قدر کی صورت یہ ہے کہ ہم جس مقصد کے حصول کے لیے اس ملک کو حاصل کیا گیا تھا، جتنی کاوشیں اور کوششیں ہو سکتی ہیں، ہماری آواز جہاں تک پہنچ سکتی ہے ہم اپنی آواز کو پہنچائیں، اور کوشش کر کے اللہ سے دعا بھی کریں کہ جس مقصد کے لیے اس ملک کو حاصل کیا گیا تھا اس مقصد کے اندر ہمیں کامیابی نصیب ہو. جب تک ہم اس مقصد کو پورا نہیں کریں گے تو یہ سمجھ لیجیے کہ ہم پھر اس نعمت کی ناشکری کر رہے ہیں. ہم اس نعمت کا شکر اسی صورت کے اندر ادا کر سکتے ہیں کہ جس مقصد کے لیے اس ملک کو حاصل کیا گیا تھا اس مقصد کو 100% طریقے سے اس ملک کے اندر نافذ کر دیا جائے. خدا کی قسم، ایسا امن، ایسا سکون، ایسا اتحاد اور اتفاق آ سکتا ہے. لیکن یاد رکھیں کہ غیر مسلم کیسے چاہے گا کہ مسلمان کے اندر اتحاد اور اتفاق آئے؟ اس نے ساری محنت اس کے اوپر کی ہوئی ہے کہ مسلمان کو کسی نے کسی طریقے سے اکٹھا نہیں ہونے دینا. جس وقت مسلمان اکٹھا ہو گیا وہی آخری دن شروع ہو جائیں گے غیر مسلموں کے اور کافروں کے. ان کو سمجھ میں آ جائے گی کہ دنیا کا مسلمان اکٹھا ہو چکا ہے. یہ ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھنے والے بن گئے، احساس ذمہ داری پیدا ہو گیا. جب مسلمانوں کی یہ کیفیت ہوگی تو پھر مسلمان ترقی کے بام عروج تک پہنچے گا. پھر مسلمان کے لیے ترقی کے لیے کوئی چیز رکاوٹ نہیں بنے گی. یہ آج الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ نعمت عظمیٰ جو اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی صورت کے اندر ہمیں عطا کر رکھی ہے، آپ اس کی قدر باہر ممالک میں جائیں آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے قدر سے ہمیں اپنے ملک کے اندر اس قدر آزادی ہے، اس قدر آزادی ہے. اس چیز کا اندازہ آپ کو باہر جا کر ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قدر ایک دن کی آزادی کے کو مانا لینے کے شکر بے مہار بن جائے. ہمیں نہ ہو ہم غلط صحیح کام کر لیے تو اس طرح کی آزادی تو کہیں بھی نہیں. مقصد یہ ہے ہمیں الحمدللہ یہاں مذہبی آزادی ہے، چاہے اسلام کرنے کی آزادی ہے، ہم کوئی بھی تجارت جائز طریقے سے کرنا چاہیں ہمارے لیے کوئی روک ٹوک نہیں ہے. ہمارے لیے اپنی بیٹیوں بہوؤں کے لیے قرضہ کروانے میں بالکل آزادی ہے. باہر ممالک میں چلے گئے طرح طرح کی حرکتیں، اور صرف ان کا مقصد اسلام دشمنی ہوتا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ یہاں پہ ہم اپنی چار دیواری کے اندر، اپنے محلے کے اندر، اپنی مساجد کے اندر اس طریقے سے ہم آزادی سے رہتے ہیں اور اپنے اعمال کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے یہ چیز آپ کو یہیں زیادہ نظر آئے گی. باہر ممالک میں آپ چلے گئے، یہاں تک کہ آپ پورے میں چلے گئے، دیگر ممالک میں چلے گئے، آپ کو یقین سمجھیے اس طرح کی آزادی وہاں نظر نہیں آئے گی. اگر کوئی شک نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت. اور پھر خدا کی قسم، اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے ملک کے اندر جو دیگر نعمتیں رکھی، شام حیران ہو جاتا ہے
کہ اللہ پاکستان میں آپ سے پہلے ذکر کر رہا تھا، 3 سال پہلے میرا ایک شاگرد آیا، اس گرمی کا موسم جولائی کا موسم چل رہا تھا پہلا ہفتہ، کہنے لگا استاد جی میں اس علاقے سے میں آ رہا ہوں، رات کو ہم رضائی کر کے سو، پنکھا تو پنکھا نا، کہتے وہاں بجلی سوچ میں بھی نہیں ہماری، رات کو رضائی کر کے سو، اور بیائی اسی وقت سلطان والی گرمی کا ہوا میں پڑ گیا۔ تو آپ دیکھ لیجیے ایک ہی ملک کے دیگر ممالک میں تو یہ ہے کہ آپ موسم تبدیل کرنا ہے تو آپ کو ویزے لے کر جہازوں کا سفر کرنا پڑے گا، لمبے خرچے کرنے پڑیں گے، یہاں آپ ایک موسم میں ابھی یہاں بیٹھ جائیں 10 گھنٹے کے بعد آپ بہت اچھے ٹھنڈے موسم میں جا سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس ملک کے اندر بہت ہی یعنی اچھی صورت حال پیدا فرمائی ہے اور بڑی نعمتیں رکھی، صرف نا قدری ہو رہی ہے تو ہم لوگوں کی طرف سے، ہم لوگ اس کی قدر نہیں کر جس طرح اس کی قدر کرنے کا حق تھا، اور قدر کرنا صرف اور صرف ابتدائی دام ہی ہوتا کہ جس مقصد کے لیے اس ملک کو حاصل کیا گیا تھا، کلمہ طیبہ کا نظام نافذ کرنے کے لیے حاصل کیا گیا تھا، وہ ہو جائے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے باقی کوئی کمی ہمارے ملک کے اندر نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس پاکستان کے حصول کے مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ جلدی سے جلدی ہمیں وہاں تک پہنچنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔